بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں المالک ریئل اسٹیٹ اینڈ بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کی طرف سے رانا فیصل بول رہا ہوں۔ میں اسٹیٹ کا چیف ایگزیکٹو ہوں اور الخدمت گروپ کا، جو کہ عرصہ دراز سے ڈیلر ایسوسیشن کے لیے کام کر رہی ہے، ایز اے جوائنٹ سیکرٹری خدمات سر انجام دے رہا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے بہت سے چینلز آتے ہیں، جیسے کبھی اور بھی چینلز آئے تھے جو پراپرٹی کے لیے بہت کام کر رہے تھے، زمین ٹی وی ڈاٹ کام، یہ ڈیلرز ایسوسیشن کے بہاف پہ میں بات کروں گا، میں اکیلا خود بات نہیں کروں گا، کہ یہ ان شاء اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں جو بھی پراپرٹی کے کامز ہیں، جس حوالے سے بھی ہیں، ان میں بہت زیادہ مفید ثابت ہوگا، کیونکہ نیا چینل، نیو جنریشن، اور جس جگہ پہ نیو جنریشن کام کر رہی ہوتی ہے، ان کی سپورٹ پہ کچھ بزرگ حضرات بھی کام کر رہے ہوتے ہیں، وہ چینل سے ترقی کرتے ہیں، اور یہ جس طرح یہ لگن سے کام کر رہے ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پراپرٹی کو بہت پروموٹ کرنے والے ہیں۔